बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साइफर केस में आज़म खान ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ मुकदमे में अपना बयान कलमबंद करवा दिया है। क्या वो अपने पुराने बयान से मुनहरफ हो गए हैं और क्या उन्होंने इमरान खान को बचा लिया है या फिर इमरान खान की मंजी ठोक दी गई है? जो हकायक हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। दोनों तरह की खबरें चल रही हैं ना। कुछ लोग कह रहे हैं जनाब वो अपने पुराने बयान से मुनहरफ हो गए हैं, इमरान खान की हिमायत कर गए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं जनाब मंजी ठोक गए हैं। जो भी तफसीलात हैं, जो भी हकायक हैं, वो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे पाक ईरान हालिया कशीदगी की। आपको पता है कि 17 जनवरी को ईरान की तरफ से बलूचिस्तान के इलाके पंजगोर में एक मिसाइल हमला किया जाता है। एक से ज़्यादा मिसाइल दागे गए और उनका ये कहना है कि जनाब ये जैश अदल का कैंप था और यहाँ कुछ इसराइली आए हुए थे, इसलिए ये हमने इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पे ये हमला किया है और मुस्तकबिल में भी ऐसे हमले जारी रह सकते हैं। यानी पाकिस्तान के अंदर मुस्तकबिल में भी ऐसे हमले किए जा सकते हैं। तो पाकिस्तान की तरफ से ये कोशिश की गई कि किसी तरीके से वो अपनी गलती तस्लीम कर ले, माफ़ी तलाफ़ी का मामला हो जाए, लेकिन वो अपनी बात पे डटा रहा। ईरान ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इराक और शाम पे भी वो 3 दिनों के अंदर अंदर ये मिसाइल हमले जो हैं वो किए गए। जैश अदल के बारे में बता दूं, आपको भी पता ही होगा कि जैश अदल मुबैना तौर पे बलोची सुन्नी अस्करी पसंदों की एक तंजीम है और उनके बारे में ये दावा है ईरान का कि वो ईरान के सरहदी इलाकों में घुस के दहशतगर्दी की वारदातें करते हैं। ये उनका दावा है। अच्छा, पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई कैसे हुई, कहाँ फैसला हुआ, क्यों फैसला हुआ, इस पर तो बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हमें मुताले पाकिस्तान में जो पढ़ाया जाता है उसमें और जो असल हकायक हैं उनमें क्या फ़र्क है। पाकिस्तान और जो ईरान की सरहद है ना, वो 900 किलोमीटर दूर है। इधर पाकिस्तानी बलूचिस्तान है और दूसरी तरफ ईरानी बलूचिस्तान है। अब ईरान ने उस बलूचिस्तान के साथ सीस्तान का इलाका मिला के ना एक सूबा आप कह लें बना दिया है, सीस्तान और बलूचिस्तान, और उर्फ आम में उसको सीस्तान ही वो बोलते हैं। तो ये पाकिस्तान का उनके साथ कोई सरहदी तनाज़ा नहीं था, कोई संजीदा किस्म का या संगीन किस्म का सरहदी तनाज़ा कभी भी नहीं रहा पाकिस्तान का ईरान के साथ। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया है उसके थोड़ा अरसा बाद उन्होंने वहाँ जो हमारी 2 फौजी चौकियाँ थी, सरहदी चौकियाँ, उन पर कब्जा कर लिया था। और फिर 1957 में ये हमारा जो सरहदबंदी का माहदा है ईरान के साथ, ये तय पाया था। यानी शुरू से ही एग्रेशन जो है, उस वक्त ईरान एक तगड़ा मुल्क था और वो ज़ाहिर है वो कैंप में बैठा हुआ था अमेरिका के, और अमेरिका ने उसको यहाँ इस इलाके का थानेदार बनाया हुआ था। तो बहरहाल सीटो और सेंटो का भी वो मेंबर था। और फिर जनाब हमें ये नहीं पढ़ाया जाता कि चौकियों पे कब्जा, हमें तो ये पढ़ाया जाता है कि ना बरादर इस्लामी मुल्क है, सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम करने वाला मुल्क जो है वो ईरान है, और फिर जनाब RCD हुआ और कश्मीर के मसले पे जनाब हर वक्त हमारे साथ खड़ा है, कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। ये नहीं बताया जाता कि उस ईरान की तरफ से मुसलसल पाकिस्तान की जो चौकियाँ हैं, फौजी चौकियाँ, वहाँ हमले होते रहते हैं। 2014 में भी आपको याद होगा, ताज़ा तारीख की मैं बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी चौकी पे हमला करके वहाँ ईरानी फौजियों ने वहाँ एक हमारे जो एहलकार थे, फौजी एहलकार, उनको शहीद कर दिया था। उसके अलावा भी 2-2, 3-3, 4-4 लोग जो हैं उनके हाथों शहीद होते रहे हैं। और अब भी जो बलोची हैं, बलूचिस्तान में हमारे जो दोस्त हैं, उनसे मेरी बात हुई, वो कहते हैं यार ये हमले का पता चल गया है तो वहाँ छोटे मोटे हमले तो होते रहते हैं ईरानियों की तरफ से, और दूसरी तरफ हमारी जो सरहद है वो उनके साथ खुली है तजारत के लिए। यानी वो पंजगोर पे हमला करते हैं और हम जवाब में सीस्तान के अंदर या ईरानी बलूचिस्तान के अंदर जो BLF और BLA, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के जो कैंप थे उन पे हमला करते हैं। इसके बावजूद हमारी जो तजारत है वो जारी थी। यानी 17 तारीख को पंजगोर पे हमला करते हैं और उसके 24 घंटे के अंदर अंदर हम जवाबी हमला करते हैं। लेकिन 17 और 18 2 दिन, लेकिन 18 तारीख को हमारी सरहद जो थी ये खुली हुई थी। 100 ट्रक यहाँ से गए हैं
50 ट्रक वहाँ से आए हैं, ये मामला चल रहे थे। बहरहाल एक तो ये बात होगी जो मैंने कहा था मुतालिया पाकिस्तान, और दूसरा जब ये सकूत ढाका हुआ है उस वक्त दोस्तों का इम्तिहान था। सऊदी अरब ने तस्लीम नहीं किया बांग्लादेश को, और उन्होंने दूसरे अरब ममालिक को भी रोका। अरबों में सबसे पहले जनूबी यमन ने तस्लीम किया, और मुसलमान ममालिक में तुर्की ने किया था, हमारे बरादर इस्लामी मुल्क ने। और 1972 में ईरान ने बांग्लादेश के साथ सफारती तल्लुकात कायम कर लिए थे। हमें ये बताया जाता है जिन्हें 1965 में 5000 टन तेल दिया था, और बहुत सारी चीज़ें बताई जाती हैं इनके ईरान की जनाब। लेकिन ईरान के साथ जो हमारे इख्तलाफात हैं उनके बारे में, और सी पैक वाला मामला और चाबहार वाला मामला, सी पैक पे उसकी मुखालफत और चाबहार के साथ वो जो इंडिया के साथ उनकी पिंगे शिंगे बड़ी, उस हवाले से ज़्यादा यहाँ तनकीद की नहीं जाती। ये एक हसास सा मामला है। अगर भारत ऐसा हमला करता है जैसे कि उसको जवाब दिया गया, अभिनंदन वाला मामला आपके जहन में है, वो फैसला करना आसान है। ईरान के साथ जो इस तरह का जवाबी हमला करना, ये फैसला करना काफ़ी हसास नौइयत का मामला है, ये काफ़ी मुश्किल काम है। बहरहाल वो फैसला कर लिया गया जनाब, हमने जवाब देना है। और उसी दिन जब ये इन्होंने हमला किया पंजगोर पे, उसी दिन जो जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का इजलास बुलाया जाता है। बताने वाले ये बताते हैं कि इस इजलास में चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो हैं, उनके चेहरे से गमो गुस्सा यहाँ था, नुमाया था। और सारा बाकी मसला अफवाज के तीनों सरबराहान जो हैं, खुश तो वो भी नहीं थे, लेकिन साहर शमशाद मिर्ज़ा साहब वो कहते हैं जनाब सबसे ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे थे। और फिर वहाँ जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के हवाले से DGISI उनको भी बुलाया गया था, और वहाँ फिर ये फैसला किया गया। ये जो पाकिस्तान की तरफ से ईरान के अंदर 40 से 50 किलोमीटर अंदर जाके पाकिस्तान की तरफ से ये कार्रवाई की गई है। मिसाइल भी इस्तेमाल हुए हैं, ड्रोन भी इस्तेमाल हुए हैं, और भी कुछ जदीद हथियार जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। ईरान ने जो हमला किया था, ईरान एक भी नाम नहीं बता सका कि जनाब उसके हमले से कौन कौन से लोग जो हैं वो हलाक हुए, जबकि पाकिस्तान की तरफ से बाकायदा नाम बताए गए हैं जो लोग वहाँ हलाक हुए हैं। एक तो दोस्ता और चेयरमैन इस तरह के नाम हैं, और बजार और सौगत, और साहल और शुफक, और असगर और बशाम, और वज़ीर और विज़ी, इस तरह के कुछ लोग हैं जो ज़ाहिर है इनसे इसको मर्ग बर सरमचार नाम दिया गया है। यानी कि सरमचार यानी फ़दाई वगैरह जो होते हैं, उनकी मौत इस ऑपरेशन का ये नाम था। और ये ईरानी ज़बान में, फ़ारसी ज़बान में ये जो ऑपरेशन है इसका नाम रखा गया। और ये इतना एक्यूरेट हमला था इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पे कि ईरान ने खुद तस्लीम किया है कि कोई ईरानी शहरी ना हलाक हुआ है इन हमलों में, ना ही ज़ख्मी हुआ है। और इसका मतलब ये है कि पाकिस्तानी जो फ़ौज है उसके पास पहले से ये रिपोर्ट्स मौजूद थी, ये फौरी तौर पे तो तैयार नहीं की गई थी। और एक्यूरेट, जो मैंने अर्ज़ किया ना, एक्यूरेट इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स की बुनियाद पे ये एक्यूरेट 100% दुरुस्त निशाने वाला जो है ये ऑपरेशन जो है ये किया गया है। कुछ अर्सा पहले जब हमारे आर्मी चीफ आसम मुनीर साहब वहाँ गए थे ईरान के दौरे पे, तो इन्होंने उस वक्त भी निशानदेही की थी, और इन्होंने दरख्वास्त की थी कि इनके लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, लेकिन ईरान ने कोई कार्रवाई नहीं की। ज़ाहिर अगर ईरान के अंदर वो चौकियाँ बना के बैठे हुए हैं, कैंप बना के बैठे हुए हैं, तो ये ईरान की आशीर्वाद के बगैर तो ये काम नहीं हो सकता। और फिर इसलिए भी ये ज़रूरी था कि जो भारत है, कल को तो भारत भी ये ऐसी अगर पाकिस्तान खामोशी इख्तियार कर जाता है इस मामले पे, कल को तो भारत भी कह रहा है मरीद के भी हमला करेंगे। कितनी दफ़ा कह चुके हुए हैं यार पाकिस्तान कोई मजाक है, एक एटमी ताकत है यार, बड़ी फौज है उसके पास, और दलेर फौज है यार, जवाबी कार्रवाई की सलाहियत रखने वाली फौज है, ना सिर्फ दिफा की सलाहियत रखते हैं बल्कि जवाबी कार्रवाई और दूसरे के अंदर घुस के कार्रवाई कर सकते हैं हम। ये आपने देखा ही है, अब भी देखा है, अभिनंदन वाले मामले में भी देखा था। ये ताज़ा मसाले में आपके सामने रख रहा हूँ। तो ये ज़रूरी था ये जो हमला है, लेकिन आगे जाके ये भी अब सोचा, जैसे मैंने कहा कि जो सरहदी तजारत है वो खुली हुई है।
اب اس بات پہ بھی غور کیا جا رہا ہے. سفیر پاکستان نے اپنا واپس بلا لیا، ان کا سفیر وہاں گیا ہوا تھا، اس کو کہہ دیا کہ جناب آپ اپنے سفیر کو اپنے پاس رکھیں، پاکستان میں واپس نہ بھیجیں. اور آج بھی ایک بڑا اہم اجلاس جو ہے قومی سلامتی کمیٹی کا وہ ہو رہا ہے، اور جو ورلڈ اکنامک فورم ہے وہاں ڈیووس میں سوئٹزرلینڈ میں، وہاں گئے ہوئے تھے ہمارے وزیر اعظم انور کاکڑ صاحب. وہ اپنا دورہ مختصر کر کے واپس آ رہے ہیں، آج پہنچ رہے ہیں پاکستان. ایک دن پہلے انہوں نے کل ہی واپس آنا تھا، لیکن پتہ یہ چلا ہے کہ کیونکہ وہ کمرشل فلائٹ کے ذریعے گئے تھے، وہاں خصوصی طیارے پہ نہیں گئے تھے، تو فلائٹ بر وقت نہ ملنے کی وجہ سے وہ ایک دن بعد پاکستان آ رہے ہیں. اس کمیٹی میں ایران کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کوئی لاہ عمل جو ہے وہ طویل مدتی اور قلیل مدتی دونوں طرح کا لاہ عمل جو ہے کہا جا رہا ہے وہ تیار کیا جائے گا. اور بہت سارے لوگ جو ہیں پاکستان میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب چائنا نے تو ویسے ثالثی کی جو ہے وہ بھی کہہ دیا ہے جناب ثالثی کے لیے تیار ہوں، پیشکش کر دی ہے. اور پھر سعودی عرب اور ایران کے تعلقات بھی بحال کروائے تھے چائنا نے، کافی کشیدہ تعلقات تھے، اور ہم بھی ان تعلقات کے بیچ میں پھنسے ہوئے تھے. لیکن سعودی عرب اور ایران کے تعلقات بہتر ہونے کے بعد توقع یہ تھی کہ پاکستان ایران اور سعودی عرب دونوں کے ساتھ جو اپنے برادرانہ تعلقات ہیں ان کو قائم رکھ سکتا ہے کسی کیمپ میں جائے بغیر. لیکن ایران نے یہ حرکت کر کے، یہ جو ہمارے ادارے ہیں تو وہ بھی حیران ہیں کہ یار اس کی ضرورت کیوں پیش آئی ایران کو، وہ سمجھنے سے قاصر ہیں. اور یہی ابتدا میں یہی سمجھا جا رہا تھا کہ غلطی سے کوئی میزائل وغیرہ بھٹک کے آ گیا، وہ تو بعد میں پتہ چلا. جناب یہ تو سوچی سمجھی اسکیم کے تحت انہوں نے واردات ڈالی اور قائم ہے، ہر دھرمی پہ قائم ہے کہ جب ہم آئندہ بھی ایسا کریں گے. اب آئندہ میرا نہیں خیال کہ وہ ایسا کر سکیں گے، جبکہ ہم تو انجانے میں مارے گئے نا، ہمیں تو توقع ہی نہیں تھی. جبکہ ایران کو یہ پتہ چل گیا تھا جب یہ جو کمیٹی کی جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، اور اس کے بعد پاکستانی وقت مطابق رات کو 1:30 بجے کے قریب امریکہ نے مذمت کی ہے اس کی. تو پھر یہ پتہ یہ چلا ہے، جو رپورٹس ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ ہائی الرٹ جو وہاں کی فورسز ہیں، ایرانی فورسز، ان کو ہائی الرٹ کر دیا گیا تھا کوئی رات 1 بجے کے قریب. ہائی الرٹ ہونے کے باوجود پاکستان نے کامیاب حملہ کیا وہاں پہ. یہ اس سے ان کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ بھائی میرے، یہ کوئی عراق نہیں ہے، شام نہیں ہے، یہ یہاں میزائل مار کے چپ کر کے بیٹھتے ہیں. بہرحال قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں کا انتظار ہے. زیادہ تر خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ تعلقات کو مزید کشیدہ ہونے سے بچایا جائے، اور چائنا کی ثالثی بھی اس حوالے سے قبول کی جا سکتی ہے. ایک طرح سے تو یہ کہتے ہیں کبین اللہ تمہاری راس آ گئی. وہ اگر ایران یہ حملہ نہ کرتا، ایک ناکام قسم کی کارروائی اس نے کی، اگر وہ نہ کرتا تو ہمیں وہاں 7 کیمپ جو ہیں بی ایل اور بی ایل ایف کے وہ تباہ کرنے کا موقع نہ ملتا. بہرحال خیال یہی ہے کہ جناب پاکستان اور ایران کے حالات جو ہیں وہ مزید کشیدہ نہیں ہوں گے، اور جلد حالات جو ہیں وہ معمول پر آ جائیں گے. اور پاکستانی حکومت کی یہی کوشش ہے، اور پاکستان نے کہا کہ ہم نے ایران پہ حملہ نہیں کیا، نہ ہی ایرانی افواج پہ حملہ کیا. ہم نے تو اپنے دشمنوں پہ حملہ کیا جو وہاں کیمپ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے ایران کی ریاست کے اندر، علاقے کے اندر. اور اللہ کرے حالات جلد بہتر ہو جائیں، ان کو بھی سمجھ آ جائے. ایران کے بارے میں ویسے کہا جاتا ہے کہ اس کے بارے میں کوئی پیش گوئی نہیں کی جا سکتی، لیکن اس کو سمجھ آ جانی چاہیے یار عراق اور شام کے معاملات اور ہیں، پاکستان کے معاملات اور ہیں. پاکستان کے ساتھ چھیڑ خانی جو ہے یہ مہنگی پڑ سکتی ہے. اب آتے ہیں ہم اس طرف، جناب اعظم خان صاحب. اعظم خان صاحب آپ کو پتہ ہے پرنسپل سیکرٹری تھے سابق وزیر اعظم عمران خان کے، اور پھر سائفر والا معاملہ چل رہا ہے آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت، اور اس میں عمر قید سے سزائے موت تک جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. تو جیل میں کارروائی، اور محمد اعظم خان صاحب جو ہیں انہوں نے اپنا بیان جو ہے وہ قلم بند کروا دیے. پہلے وہ مجسٹریٹ کے سامنے بھی اپنا بیان جو ہے دفعہ 14 بیان جنہوں کہتے ہیں وہ قلم بند کروا چکے ہوئے. اعظم خان بطور گواہ جب پیش ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں جناب یہ قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے حلف اٹھائے. تو جج صاحب نے ویسے مائنڈ بھی کیا اس بات پہ، یہ آپ تحریری درخواست کیوں لے کے آئے ہیں؟ تو ہم سب مسلمان ہیں، قرآن کا احترام بھی کرتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں،
تو پھر بہرحال انہوں نے کہا جناب میں نے قرآن مجید جو ہے وہ منگوا لی ہے، تو قرآن پہ حلف لے لیتے ہیں۔ تو جو حلف تھا نا کسی دور میں پاکستان کا، وہ یہ ہوتا تھا، یہ ضیاء الحق دور میں یہ عبارت شامل کی گئی تھی کہ جو بولوں گا اللہ کو حاضر ناظر جان کے میں یہ بیان دے رہا ہوں، گواہی دے رہا ہوں، جو بولوں گا سچ بولوں گا، جو کہوں گا سچ کہوں گا، اگر جھوٹ بولوں تو مجھ پہ اللہ کا قہر نازل ہو۔ یہ پہلے الفاظ ہوتے تھے، لیکن بعد میں یہ تبدیل کر دیے گئے، ابھی چند سال پہلے کی بات ہے۔ تو اس میں یہ کر دیں کہ اللہ اگر میں جھوٹ بولوں تو اللہ مجھ سے ناراض ہو۔ جب وہ قرآن مجید لایا گیا ان کے سامنے تو انہوں نے اس کو پکڑ کے اعظم خان نے چوما، آنکھوں پہ لگایا، اور پھر اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے انہوں نے حلف دیا۔ جب وہ یہاں پر پہنچے، جب ظاہر عبارت دہرائی جاتی ہے، تو انہوں نے جب یہ کہا کہ اللہ مجھ سے ناراض ہو، تو بشرا بی بی جو ہیں یہ بھی عدالت میں موجود تھی، تو انہوں نے بلند آواز سے کہا اللہ مجھ سے ناراض ہو، اور ساتھ ہی یہ کہا اللہ کا عذاب ہو اگر میں جھوٹ بولوں۔ یہ جیسی عورتوں کی عادت ہوتی ہے۔ بہرحال انہوں نے پھر اپنا بیان جو ہے وہ قلم بند کروا دیا۔ انہوں نے اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں جناب جو یہ بیان ہے نا، یہ تو عمران خان کو اس نے بری کر دیا۔ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جناب سائفر جب سامنے آیا تو عمران خان نے کہا کہ جناب دیکھیں امریکہ کی سازش ہے، میں اس حوالے سے قوم کو اعتماد میں لوں گا، اس طرح کی باتیں۔ یعنی یہ عمران خان جو باہر کہتا ہے بات، وہی بات اعظم خان نے کہہ دی ہے، تو اس میں کیا برا ہے؟ بھائی میرے سمجھے کیس کیا ہے؟ کیس یہ ہے کہ سائفر ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ تھا جسے اوپن نہیں کیا جا سکتا تھا، اور عمران خان نے اسے اوپن کر دیا۔ اور جو آفیشل سیکرٹ کا سیکشن 5 ہے، دفعہ 5، وہ یہ کہتی ہے کہ ایسا سیکرٹ ڈاکومنٹ جو اپنے پاس رکھا نہیں جا سکتا، اور عمران خان نے اپنے پاس رکھا، اس کی کاپی دی گئی، انہوں نے اپنے پاس رکھا، اور پھر وہ امریکی اخبار میں چھپ بھی گیا۔ تو بھائی یہ اصل کیس ہے۔ تو انہوں نے کیا بیان دیا ہے؟ اس بات کو چھوڑ دیں کہ جناب سیاسی طور پہ عمران خان کی جو بیان ہے کہ جناب میں قوم کو اعتماد میں لوں گا وغیرہ وغیرہ، اعظم خان کہتا ہے کہ 9 مارچ کو سیکرٹری خارجہ نے سائفر کی کاپی جو ہے 9 مارچ 2022 کو سائفر کی کاپی مجھے دی، اور میں نے جب وہ کاپی عمران خان کے سامنے رکھی، پیش کی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب اس حوالے سے میرے ساتھ بات کر چکے ہوئے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں بڑے پرجوش ہو گئے۔ وہ جو ایک یاد ہے نا کہ ایک آڈیو آئی تھی کہ ہوں اپنا کھیلیں گے، اتنا کھیلیں گے، وہ بات وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان بڑے پرجوش ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ جناب تحریک اعتماد کامیاب ہوئے یا ناکام ہوئے، اسی ان سائفر نو استعمال کریں گے، اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ بات انہوں نے کی۔ یعنی اس آڈیو کی یہ تصدیق کر رہے ہیں۔ اور پھر دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ عمران خان نے کہا جناب اس کو ہم عوام کے سامنے رکھیں گے، عوام کو اعتماد میں لیں گے، اور بتائیں گے دیکھیں جناب کیسے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ بیرونی جو ہے وہ سازشیں ہو رہی ہیں، اور بیرونی عناصر کیسے پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ تو میں نے پھر وہ کہتے ہیں انہیں بتایا، اور وہ جو سیکرٹری خارجہ تھے وہ بھی وہاں موجود تھے۔ یہ بنی گالہ میں میٹنگ ہو رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو سیکرٹری خارجہ تھے انہوں نے ماسٹر کاپی جو تھی اس سے سائفر جو ہے وہ پڑھ کے سنایا، اور پھر انہوں نے کہا جناب یہ کابینہ میں لے کے جائیں گے، اور پھر کابینہ میں یہ فیصلہ ہوا کہ جو معاملہ ہے یہ جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی ہے اس میں رکھا جائے، اور نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں بھی یہ فیصلہ ہوا کہ اس پہ احتجاج کیا جائے، ایک مراسلہ جو ہے وہ دیا جائے بلا کے امریکی سفیر کو۔ یہ وہ کہتے ہیں، یا یہ وہ بیان دے کے گئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب پھر انہوں نے وہ لہرایا، اور ان کو یہ بتایا گیا تھا، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتہ تھا، یہ بتایا گیا کہ جناب یہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے، یہ نہیں دکھایا جا سکتا، یہ وہ بیان دے گئے ہیں۔ یعنی دونوں چیزیں ثابت ہو گئی ہیں۔ ہاں پھر وہ کہتے ہیں سائفر کی کاپی ان کو دی تھی، پھر جب تک میں تھا ان کے ساتھ یہ کاپی واپس نہیں آئی تھی، اور میں نے پوچھا تو کہتے گم گئی ہے۔ اعظم خان دونوں الزامات کی تصدیق کر گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ عمران خان کو پتہ تھا کہ یہ سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے، اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اسے اوپن نہیں کیا جا سکتا، غیر متعلقہ لوگوں کو نہیں دکھایا جا سکتا، ان کے سامنے نہیں لہرایا جا سکتا۔ ایک تو یہ تصدیق کر گئے، اور دوسری یہ تصدیق کر گئے جیسا میں نے کہا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا سیکشن 5 ہے، وہ اس بات کو بھی جرم قرار دیتا ہے کہ آفیشیل ڈاکومنٹ غیر متعلقہ شخص اگر اپنے پاس رکھے، کوئی شخص کو اپنے پاس رکھ نہیں سکتا،
انہوں نے اپنے پاس رکھا۔ اچھا، اب اعظم خان سے قرآن پر ہاتھ رکھ کر اگر حلف لیا جا رہا ہے، پھر تو خان صاحب کو 100% ایک مسلمان کی حیثیت سے 100% اس بیان کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ اس نے جھوٹا بیان دیا ہے، سچا دیا ہے، قرآن اٹھا کے دیا ہے، کہتے تین قرآن دی مار وگے گی، یہی کہتے نا ساڈے اتنے، اگر کوئی قرآن چکتا پنچایت وغیرہ ہوندی آ، اتنے گواہ نہیں سامنے آ رہے، بندہ صفائی نہیں دے پا رہے اپنی، تو دوسرا فریق کہندا اچھا چلو جناب قرآن چک دے تو میں دی گل مان لاں گا، آپ قرآن دی مار وگے گی انہوں۔ تو بھائی میرے، اب اس نے قرآن اٹھا کے یہ بیان دے دیا ہے، آپ اس کو مان لیں۔ اب اگرچہ ہمارے قانون میں 100 نیاں جنہوں کہندے آ، وہ دی کوئی حیثیت نہیں۔ ایک دور میں ہوتی تھی کہ پولیس کو یہ اختیار تھا کہ وہ قسم پر وہ تفتیش جو ہے وہ وائنڈ اپ کر سکتی تھی، لیکن اب وہ اختیار ختم ہو گیا ہوا ہے وہ بھی۔ لیکن انہوں نے جو اخلاقی تقاضا ہے وہ تو یہی ہے، اب مان لیں کہ جناب ٹھیک ہے، جو بھی ہے، مجھے چاہے پھانسی لگا دیں، چاہے عمر قید کی سزا دے دیں، قرآن اٹھا لیا میرے کہنے پہ بندے نے، تو ٹھیک ہے بھائی۔ اچھا، یہ بات جو کہا جا رہا ہے کہ اعظم خان نے کہا کہ عمران خان نے کہا سائفر کو دیکھ کے کہ میں اس حوالے سے قوم کو اعتماد میں لوں گا کہ دیکھیں پاکستان کے خلاف کیسے بیرونی ناصر سازشیں کرتے ہیں، بھائی میرے، اس سے ان کا جرم کم نہیں ہوتا۔ جرم میں نے پہلے بتا دیا کہ سائفر آؤٹ نہیں کیا جا سکتا تھا، اور دوسرا اپنے پاس نہیں رکھا جا سکتا۔ ان دونوں باتوں کی اعظم خان تصدیق کر گئے ہیں، اس الزام کے حق میں بیان دے گئے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں عمران خان کی منجی جو ہیں وہ ٹھوک گئے ہیں۔ لفظوں پہ نہ جائیں، الزامات دیکھیں اور ان کا بیان دیکھیں۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔